ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سیدھی بات کے تازہ ترین پرائم ٹائم میں آپ لوگوں کا استقبال ہے ناظرین میں انصار عزیز ندوی آج کے پرائم ٹائم میں آپ لوگوں سے بات کروں گا بلکہ تبصرہ کروں گا ایک ایسے خبر پر جس میں نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ شائع ہوئی ہے بہت ہی دل دہلا دینے والی ہے مسلمانوں کے لیے نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ میں آیا کہ چین نے لاکھوں مسلمانوں کی نظر بندی کے لیے کوئی رحم نہیں کی پالیسی اپنائی ہے اس کی تفصیلات پر روشنی ڈالوں گا اس کے علاوہ راجستھان کے بلدیاتی انتخابات کا نتیجہ آنا شروع ہو گیا ہے جس میں بتایا جا رہا ہے کہ بی جے پی کی حالت بڑی خستہ ہو رہی ہے ٹاٹا اسٹیل میں 3000 لوگوں کی ملازمتیں خطرے میں آ چکی ہیں جو ہمارے ملک کے اقتصادی حالات بیان کر رہے ہیں کویتی شاہی خاندان میں اختلافات شروع ہو چکے ہیں اس پر بھی روشنی ڈالوں گا بابری مسجد پر سپریم کورٹ کا فیصلہ غلط ہے یشون سنہا نے اب بیان دے دیا ہے ادھر بکری چرا رہی نابالغ بچیوں پر یہ ایک ٹائلز کا ٹرک پلٹ گیا ہے جس کی وجہ سے 6 کی دردناک موت ہوئی ہے اور یہ معاملہ پیش آیا ہے بہار میں آگرہ کا نام بھی اب تبدیل ہونے جا رہا ہے کچھ اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں دیکھتے ہیں کہ اس کی تفصیلات کیا ہیں اس سے پہلے آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ جن لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیں اور ہمارے ان ویڈیوز کو 200 تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں اور 1 ملین سبسکرائبرز کے ہمارے مشن میں آپ بھی شریک ہو جائیں بہرگیب ناظرین آئیے سب سے پہلے بات کرتے ہیں چائنا میں کس قدر مسلمانوں پر اس وقت ظلم و ستم ہو رہا ہے چینی حکومت کے لیک ہوئے دستاویزوں نے ملک کے شنجیانگ ریاست میں مسلمان اقلیتوں پر کی گئی کاروائی پر نئی روشنی ڈالی ہے بلکہ اس ظلم و ستم پر نئی روشنی ڈالی ہے ان دستاویزوں سے پتہ چلتا ہے کہ صدر شی جن پنگ نے حکام کو علیحدگی پسندوں اور انتہا پسندوں کے خلاف ذرا بھی رحم نہ دکھانے کی ہدایت دی تھی امریکی اخبار دی نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ میں یہ جانکاری دی گئی ہے ہیومن رائٹس گروپس اور باہری ماہرین نے کہا ہے کہ دور دراز کے مغربی علاقے میں پھیلے نظر بندی کیمپوں میں 10 لاکھ سے زیادہ ویغور اور دوسری مسلم اقلیتوں کو رکھا گیا ہے دی نیو یارک ٹائمز کے ذریعے حاصل کیے گئے 403 صفحات والے اندرونی دستاویز کمیونسٹ پارٹی کی بے حد خفیہ اور متنازع کاروائی کے بارے میں غیر معمولی تفصیلات کو پیش کرتے ہیں جن کی بین الاقوامی برادری بالخصوص امریکہ نے شدید تنقید کی ہے اخبار نے ہفتے کے آخر میں کہا کہ ان دستاویزوں میں شی کے کچھ پہلے کے غیر مطبوع سپیچ کے ساتھ ہی ویغور آبادی پر نگرانی اور کنٹرول کو لے کر غیر مطبوع سپیچ کے ساتھ یعنی بیان کے ساتھ ہی ویغور آبادی پر نگرانی اور کنٹرول کو لے کر دی گئی ہدایات اور رپورٹ شامل ہیں لیک دستاویزوں سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ اس کاروائی کو لے کر پارٹی کے اندر کچھ عدم اطمینان بھی تھا اخبار لکھتا ہے یہ دستاویز چینی سیاسی نظام سے وابستہ ایک گمنام شخص نے لیک کیا ہے جس نے امید ظاہر کی ہے کہ انکشاف شی جن پنگ سمیت قیادت کو بڑے پیمانے پر حراست کے جرم سے بچنے سے روکے گا نیو یارک ٹائمز کے مطابق جنوبی مغربی چین میں مبینہ اقلیت ویغور انتہا پسندوں کے ذریعے ایک ریلوے اسٹیشن پر 31 لوگوں کو ہلاک کرنے کے بعد حکام کو 2014 میں دیے گئے خطاب میں شی جن پنگ نے دہشت گردی گھسپیٹ اور علیحدگی پسندی کے خلاف مکمل جد و جہد کی اپیل کرتے ہوئے تانہ شاہی کے اوزاروں کا استعمال کرنے اور ذرا بھی رحم نہ دکھانے کو کہا تھا شنجیانگ ریاست میں نئی پارٹی چیف چین کو آنگواد کی 2016 میں تقرری کے بعد نظر بندی کیمپوں میں تیزی سے اضافہ ہوا تھا این وائی ٹی کے مطابق چین نے اپنے کاروائی کو صحیح ٹھہرانے کے لیے شی کے اسپیچ کی کاپیاں بانٹی اور حکام سے اپیل کی کہ ہر کسی کو پکڑیے جنہیں پکڑا جانا چاہیے چین کی وزارت خارجہ نے اس معاملے میں فوری طور پر کوئی تبصرہ نہیں کیا ہے ناظرین خبر رسا ایجنسی بھاشا کی انپوٹ کے ساتھ دیوائر اور مختلف اخبارات میں چھپی رپورٹ یہ ثابت کر رہی ہے کہ کس طرح سے چائنا میں مسلمان اور بالخصوص ویغور مسلمانوں کی کیا حالت بنائی جا رہی ہے اور کس طرح وہاں کی حکومت اس میں شامل ہے کچھ دن قبل ہم سیدھی بات میں بھی اس بات کو بلکہ اس خبر کو جو بہت ہی حیرتناک خبر تھی وہ شائع کیے تھے کہ کس طرح سے وہاں کی خواتین کو جو لوگ سیفٹی کے لیے مقرر کیے جاتے ہیں یا سیکورٹی کے طور پر مقرر کیے جاتے ہیں مسلمانوں کے گھروں کے سامنے ان کے سامنے اپنے بستر شیئر کرنے پر مجبور کیا جا رہا تھا
یہ خبریں بھی بین الاقوامی میڈیا میں چھپی تھیں اور انٹرنیشنل میڈیا نے اس کو زیادہ اہمیت دیا تھا. اب چونکہ یہ خبر دی نیو یارک ٹائمز میں شائع ہوئی ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کی اپنی اہمیت ہے. آپ جو لیک ہوئے ہیں اس فائلز کو بھی جا کر کے دیکھ سکتے ہیں. دی نیو یارک ٹائمز نے اپنے ٹویٹر ہینڈل سے بھی اس خبر کو دی ہے اور بہت ساری تفصیلات بیان کرنے کی کوشش کی ہے. اس خبر کے سامنے آنے کے بعد اب پوری طرح سے واضح ہو گیا ہے کہ چائنا کس طرح مسلم مخالف جو ہے کاروائیوں میں مبتلا ہوا ہے, لیکن ابھی تک کوئی اس سلسلے میں کسی بھی خاص طرح کا اقدامات یا آواز نہیں اٹھا رہا ہے, جس پر سب سے زیادہ افسوس کیا جانا چاہیے. بالخصوص عالم اسلام اور خلیجی ممالک جو خاموشی اختیار کی ہوئی مسلمانوں کو ہو رہے اس ظلم و ستم کو لے کر کے وہ واقعی حیرت میں ڈالنے والی ہیں. بہرکیف ناظرین, آئیے اب ہم بات کرتے ہیں راجستھان میں ہوئے بلدیاتی انتخابات میں, جس میں بی جے پی کو جھٹکا لگا ہے. جی ہاں ناظرین, راجستھان میں بلدیاتی انتخابات کے نتائج آنے کا سلسلہ آج صبح سے ہی شروع ہو چکا تھا. اس نیوز کو ریکارڈ کرنے تک جو خبریں ہم تک موصول ہوئی تھی اس میں 49 بلدیا میں سے 28 بلدیوں کے نتائج برآمد ہو چکے تھے. جو نتیجہ برآمد ہوا اس کے مطابق بی جے پی کی حالت انتہائی خستہ معلوم ہو رہی ہے. 17 سیٹ پر کانگریس امیدوار نے کامیابی حاصل کر لی, جبکہ محض 6 سیٹ بی جے پی کے حصے میں گئے ہیں. بقیہ سیٹوں پر دیگر پارٹیوں کا پھر آزاد امیدواروں کے کامیابی حاصل کرنے کی بات کہی جا رہی تھی, بلکہ کامیابی حاصل کی ہے اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں, جس سے واضح ہو جاتا ہے کہ بی جے پی کی کیا حالت بنی راجستھان میں. بہرکیف ناظرین, آئیے اب ہم بات کرتے ہیں ہندوستان کے اقتصادی حالات کی, جو ٹاٹا اسٹیل کو لے کر کے ہے کہ 3000 لوگوں کی ملازمت اس وقت خطرے میں آ چکی ہے. جی ہاں, ہندوستان میں معاشی بحران اور بڑھتی بے روزگاری کی خبروں کے درمیان ٹاٹا اسٹیل سے بھی بری خبر سامنے آ رہی ہے. میڈیا ذرائع کے مطابق کمپنی اپنی یورپ واقع دفتر سے کم و بیش 3000 لوگوں کو ملازمت سے نکالنے کا منصوبہ بنا رہی ہے. پیر کے روز کمپنی نے کہا کہ بازار میں کمزور طلب اور زیادہ خرچ کی وجہ سے کمپنی یہ قدم اٹھانے کے لیے مجبور ہے. میڈیا میں چل رہی خبروں کے مطابق ایک بیان میں ٹاٹا نے کہا ہے کہ وہ اپنے یورپی دفاتر میں 300 سے زائد ملازمین کی تعداد میں تخفیف کرنے اپنی کارکردگی میں بہتری لانا چاہتی ہے. ہندوستانی کمپنی ٹاٹا اسٹیل, جس نے اپنے یورپی کاروبار کو مضبوط کرنے کے لیے جون میں ایک تبدیلی پروگرام شروع کیا تھا, جس میں کمپنی نے نیدرلینڈ اور ویلز میں اسٹیل بنانے کا کام شروع کیا تھا, اس قدم کے بعد اب ملازمتوں میں تخفیف کی بات لوگوں کے لیے پریشان کن ہے. خبر رساں ایجنسی رائٹرز کے ایک ذرائع کا اس سلسلے میں کہنا ہے کہ ٹاٹا گروپ کی یورپی چیف ایگزیکیٹو افسر ہینرک ایڈم نے پہلے ہی بغیر اعداد و شمار پیش کیے کہا تھا کہ جلد کمپنی یورپی تجارت میں ملازمت میں تخفیف کر سکتی ہے. اب ٹاٹا اسٹیل کی جانب سے نئی دہلی میں منعقدہ ایک ٹرائبل ڈائلاگ پروگرام میں معیشت میں سستی کے اوپر پوچھے گئے سوال پر نریندرن نے کہا کہ معیشت ٹھیک ہے, اس میں بہتری ہو رہی ہے, حکومت قدم اٹھا رہی ہے. حالانکہ انہوں نے کہا کہ آٹو سیکٹر میں تھوڑی سستی ہے, لیکن دیگر سیکٹرز میں ہم اصلاح دیکھ رہے ہیں. بہرکیف ناظرین, بچ بچا کر کے جو الفاظ استعمال کیے ہیں اس سے صاف طور پر یہ اندازہ ہم لوگ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت ہندوستان میں اقتصادی حالات کیا ہیں اور ہم کن موضوعات پر ایک دوسرے کے گرہبان تھامنے میں لگے ہوئے ہیں. بہرکیف ناظرین, آئیے اب بات کرتے ہیں ایودھیا اراضی تنازع کو لے کر کے بی جے پی کے سابق لیڈر یشونت سنہا نے کیا کہا ہے. ایودھیا اراضی تنازع پر سپریم کورٹ کے فیصلے میں کئی ماہرین قانون اور مذہبی لیڈروں نے خامیاں نکالی ہیں, اور اب ان میں بی جے پی کے سابق لیڈر یشونت سنہا کا نام بھی شامل ہو گیا ہے. انہوں نے اتوار کے روز ممبئی میں ایک تقریب کے دوران واضح لفظوں میں کہا کہ فیصلے میں کئی خامیاں ہیں, لیکن ہمیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ مسلم طبقے کو عدالتی فیصلہ قبول کر لینا چاہیے. میڈیا ذرائع کے مطابق یشونت سنہا اپنا یہ نظریہ ممبئی ساہتیہ مہا اتسو کے دوران پوچھے گئے ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کیا. انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ غلط فیصلہ ہے, اس میں کئی خامیاں ہیں, لیکن میں پھر بھی مسلم طبقے سے فیصلے کو قبول کرنے کے لیے کہوں گا. یشونت سنہا نے مزید کہا کہ چلیے آگے بڑھتے ہیں, سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد کوئی فیصلہ نہیں. یشونت سنہا نے بابری مسجد انہدام سے متعلق بھی کچھ اہم باتیں میڈیا کے سامنے رکھی. انہوں نے دعویٰ کیا کہ بی جے پی کے سینئر لیڈر لال کرشن اڈوانی اور کئی دیگر افراد بھی شروع میں بابری مسجد انہدام کو لے کر پچھتاوا ظاہر کر رہے تھے, لیکن بعد میں وہ رام مندر تحریک کا سہارا لینے لگے. یشونت سنہا کی باتیں اس لیے انتہائی اہم ہیں کیونکہ وہ لال کرشن اڈوانی اور اٹل بہاری واجپئی کے بہت ہی قریب رہ چکے ہیں.
واضح رہے کہ گزشتہ 9 نومبر کو سپریم کورٹ کی 5 ججوں کی بینچ نے ایودھیا میں بابری مسجد اور رام جنم بھومی اراضی تنازع پر اپنا فیصلہ سنایا تھا۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا کہ ایودھیا کی متنازع ڈھانچہ والی زمین پر مندر بنے گا، وہیں اس کے بدلے حکومت مسجد کے لیے مسلمانوں کو 5 ایکڑ زمین مناسب جگہ پر دے گی۔ اس فیصلے کو کئی مسلم لیڈروں نے قبول کیا تھا، جبکہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ، جو پورے مسلمانوں کی ترجمانی کرتی ہے ہندوستان میں، کئی اراکین نے اس پر مخالفت ظاہر کی اور اس کو چیلنج پیش کرنے کی بات کہی ہے، جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے بھی یہ تفصیلات آپ لوگوں کے سامنے پیش کی ہیں۔ بہرحال ناظرین، نشون سنہا کا یہ بیان ایسے وقت میں جب مسلم پرسنل لا بورڈ نے جو ہے ریویو پٹیشن کے لیے داخل کر لیا ہے، تو ایسے حالات میں یہ بھی بہت ہی اہمیت کا حامل ایک بیان ہے۔ ناظرین، آئیے اب بات کرتے ہیں ہم لوگ اب کویت میں جو اس وقت سیاسی ہلچل مچی ہوئی ہے، اس کی تفصیلات کیا ہے، اس کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ کویت سٹی سے ملنے والی نیوز ایجنسی ریٹرز کی رپورٹوں کے مطابق کویتی وزیر اعظم شیخ جابر المبارک الصباح نے، جو سال 2011 سے سربراہ حکومت کے عہدے پر فائز تھے، گزشتہ ہفتے اپنا اور اپنی حکومت کا استعفیٰ 90 سالہ ملکی امیر شیخ صباح الحمد الصباح کو پیش کر دیا تھا۔ اس کے بعد امیر صباح نے آج پیر 18 نومبر کو پہلے تو اپنے بیٹے وزیر دفاع شیخ ناصر صباح الحمد الصباح اور وزیر داخلہ شیخ خالد الجراح صباح کو موجودہ عبوری حکومت میں ان کے عہدوں سے برطرف کر دیا، اور پھر ساتھ ہی مصطفیٰ ہو جانے والے نگران وزیر اعظم شیخ جابر المبارک کو دوبارہ وزیر اعظم بھی نامزد کر دیا۔ اس پر شیخ جابر المبارک الصباح نے اپنے نامزدگی کے محض چند ہی گھنٹے بعد ایک بار پھر یہ عہدہ قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ اس سے قبل گزشتہ ہفتے یہ بھی ہوا تھا کہ المبارک کی حکومت کے مصطفیٰ ہو جانے کی وجہ سے ملکی پارلیمان میں چند اراکین کی طرف سے وزیر داخلہ کے خلاف پیش کی جانے والی ایک تحریک عدم اعتماد بنی تھی۔ اس پارلیمانی تحریک میں وزیر داخلہ پر اختیارات کے مبینہ غلط استعمال کا الزام بھی لگایا گیا تھا، اور ساتھ ہی یہ بھی واضح کیا گیا تھا کہ تیل کی دولت سے مالا مال اس خلیجی عرب ریاست پر حکمران خاندان میں طاقت کی ایک باقاعدہ رسا کشی شروع ہو چکی ہے۔ اس دوران وزیر دفاع اور وزیر داخلہ پر فوجی مقاصد کے لیے مختص کردہ سرکاری رقوم کے مبینہ غلط استعمال کے الزامات بھی لگائے گئے تھے۔ کویتی امیر شیخ صباح الحمد الصباح کو آج ہی ٹیلی ویژن پر قوم سے خطاب بھی کرنا تھا۔ دریاسنا شیخ جابر المبارک کی طرف سے عبوری طور پر سربراہ حکومت کا عہدہ دوبارہ قبول کرنے سے انکار کے بعد امیر کو اپنی کسی اور شخصیت کو نیا وزیر اعظم نامزد کرنا ہوگا۔ لیکن نئی ملکی حکومت آئندہ جو بھی بنائے، یہ بات واضح ہے کہ کویت کی تیل سے متعلق سرکاری پالیسی اس لیے نہیں بدلے گی کہ حکمت عملی ملک کی سپریم پیٹرولیم کونسل طے کرتی ہے۔ جہاں تک ملکی خارجہ پالیسی کا سوال ہے، تو وہ بھی اس لیے تبدیل نہیں ہوگی کہ اس کی نگران خود کویت کے امیر ہیں۔ کویت کا شمار خلیج کے علاقے میں امریکہ کی اہم ترین اتحادی ریاستوں میں ہوتا ہے ناظرین، جہاں کا سیاسی نظام خلیجی ریاستوں کو 6 رکنی تعاون کونسل یا جی سی سی میں مقابلتاً سب سے زیادہ جمہوریت نواز سمجھا جاتا ہے۔ یہاں تک کہ ملکی پارلیمان قانون سازی بھی کر سکتی ہے اور حکومتی وزراء سے جواب طلبی بھی کر سکتی ہے۔ کویت میں معمول کے مطابق اگلے پارلیمانی انتخابات آئندہ برس ہونا ہے۔ کویت میں موجودہ سیاسی بحران اس لیے بھی باعث تشویش ہے کہ حکمران شاہی خاندان میں داخلی اختلافات اور طاقت کی جنگ اب پارلیمان سے باہر بھی دیکھی جانے لگی ہے۔ اس جنگ کا کیا نتیجہ نکلے گا، اس بارے میں یقین سے کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ کویت کی سرکاری نیوز ایجنسی کے مطابق شیخ جابر المبارک الصباح اب دوبارہ وزیر اعظم نہیں بننا چاہتے۔ انہوں نے آج ہی امیر کویت کے نام لکھے گئے اپنے خط میں کہا، میں بطور نامزد وزیر اعظم اپنی دوبارہ نامزدگی کو مسترد کرتا ہوں اور مطالبہ کرتا ہوں کہ اس انکار کو قبول کیا جائے۔ اور المبارک نے اپنے انکار کی ایک وجہ اپنے خلاف سوشل میڈیا پر چلائی جانے والی کردار کشی کی مہم بھی بتائی ہے۔ اس ملک میں حکمران شخصیات کے خلاف کرپشن کے الزامات کے تناظر میں اسی مہینے کویت سٹی میں ملکی پارلیمان کے باہر عوامی مظاہرے بھی دیکھنے میں آئے تھے، اور اس رشتہ کشی پر سوشل میڈیا پر بھی شدید تنقید کی جا رہی تھی۔ بہرکیف ناظرین، اسلامی ممالک میں، خلیجی ممالک میں اس طرح اچانک حکمرانوں کے درمیان اختلافات ہونا، پھر کرسیوں کا بدلنا اور ایک دوسرے کی کردار کشی کرنا، یہ عام سی بات ہو گئی ہے۔ بیٹے بیٹے انتخابات شروع ہو جاتے ہیں، نوجوان اچانک حکومتوں کے مخالف ہو جاتے ہیں، اور حکومتیں اچانک کسی اپنی حکومت کو دوسرے کے حوالے کر کے نکل جانا پڑتے ہیں۔ لیکن ان تمام چیزوں میں جب یہ بات ثابت ہونی شروع ہو جاتی ہے کہ جو ہے مسلم ممالک اور خلیجی ممالک میں کوئی تیسرا ایسا ملک ہے جو بار بار
جو ہے اس کے اندر مداخلت کرتا ہے اور اس کو ٹھوس اور مستحکم بنانے کے نام پر اس کو خراب کرنے اور اس کو تباہ و برباد کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے. اور یہ کون سا ملک ہے یہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. بہرحال ناظرین آئیے اب بہار کی بات کرتے ہیں, جہاں سے ایک افسوسناک خبر آ رہی ہے کہ 6 نابالغ بچیوں پر ایک ٹائل سے لدا ٹرک چڑھ گیا, جس کی وجہ سے 6 بچیوں کی دردناک موت ہوئی ہے. جی ہاں, بہار میں گوپال گنج ضلع کے مادھوپور تھانہ حلقے میں پیر کے روز ٹائل سے لدا ایک ٹرک پلٹ گیا اور وہاں بکری چرا رہی 6 بچیاں اس کے نیچے دب گئیں, جس سے ان کی موت ہو گئی. مادھوپور تھانے کی انچارج رام بابو رام کے مطابق گوپال گنج سے ٹائلز لے کر ایک ٹرک سریا نریندر گاؤں سے گزر رہا تھا. سڑک پر حال ہی میں مرمت کا کام ہوا تھا, اسی عمل میں ڈرائیور کا ٹرک پر سے کنٹرول ہٹ گیا اور ٹرک سڑک کے کنارے پلٹ گیا. تھانہ انچارج نے بتایا کہ دیہی لوگوں کے مطابق اس دوران وہاں کئی بچیاں بکری چرا رہی تھیں اور سڑک کنارے بیٹھی ہوئی تھی. اچانک ٹرک پلٹنے سے سبھی بچیاں اس کے زد میں آ گئی. اس حادثے میں 6 بچیوں کی جائے حادثے پر ہی موت ہو گئی. لاشوں کو پولیس نے قبضے میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال بھیج دیا. سبھی مہلوکین کی عمر 10 سے 15 سال کے درمیان بتائی جا رہی تھی. ذرائع کے مطابق کچھ بچوں کے زخمی ہونے کی بھی خبر ہے. پولیس کے افسر جائے وقوع پر پہنچ گئے ہیں. واقعے کے بعد گاؤں میں ماتم پسرا ہوا ہے. جانکاری کے مطابق ٹرک اوور لوڈڈ تھا اور جس راستے سے گزر رہا تھا وہاں مٹی بچھانے کا کام چل رہا تھا. سڑک پر مٹی کا کام ہونے کے سبب اوور لوڈڈ ٹرک کا پہیہ مٹی میں دھنس گیا اور وہ بے قابو ہو گیا. واضح ہے کہ پیر کو راجستھان کے بیکانیر میں ہوئے ایک زبردست سڑک حادثے میں بھی تقریباً 10 لوگوں کی موت ہو گئی, جبکہ 2 درجن کے قریب لوگ زخمی ہو گئے. بیکانیر کے قومی شاہراہ 11 پر ایک مسافر بس اور ٹرک کی ٹکر کی وجہ سے حادثہ پیش آیا تھا, اور اس خبر کو ہم نے کل اپنے پرائم ٹائم میں بھی لیا تھا. بہرحال ناظرین آئیے آج کے آخری خبر پر تبصرہ کرتے ہیں. وہ ہے آگرہ کا نام کیا آگرون ہونے جا رہا ہے. جی ہاں, اتر پردیش حکومت آگرہ شہر کا نام تبدیل کر کے آگرون کرنے کو تیار نہیں ہے, اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں, اور اس ضمن میں کچھ بھی فیصلہ کرنے میں تھوڑا وقت لگے گا. بی جے پی کے کئی لیڈروں نے الہ آباد اور فیض آباد کی طرح تاریخی شہر آگرہ کا نام بدل کر آگرون کرنے کا مطالبہ کیا تھا. قابل ذکر ہے کہ ماضی میں اس بات کا مطالبہ کیا گیا تھا کہ آگرہ میں اگر والوں کی تعداد زیادہ ہے اور مہاراجہ اگر سین کی وہ پوجا کرتے ہیں, اس لیے اس کا نام تبدیل کر کے آگرون کر دیا جائے. آگرہ شمالی اسمبلی سیٹ سے 5 بار کی رکن اسمبلی جگن پرساد گرگ نے ماضی میں یوگی حکومت کو ایک خط لکھ کر آگرہ کا نام تبدیل کرنے کا مطالبہ کیا تھا. ذرائع کے مطابق ریاستی حکومت نے بھیم راؤ امبیڈکر یونیورسٹی کے شعبہ تاریخ سے آگرہ کے پرانے نام کے بارے میں تحقیق کر کے حقائق سے آگاہ کرنے کو کہا ہے, لیکن اس میں ابھی وقت لگے گا. ویسے آگرہ ایک عالمی سیاحتی مقام ہے, لہٰذا اس کا نام تبدیل کرنا آسان نہیں ہے. واضح ہے کہ اتر پردیش حکومت اس سے پہلے الہ آباد کا نام بدل کر پریاگ راج, مغل سرائے ریلوے اسٹیشن کا نام بدل کر کردین دیال اپادھیائے اسٹیشن کر چکی ہے, جبکہ فیض آباد کا نام بدل کر ایودھیا اور بنارس کا نام بدل کر وارانسی کر چکی ہے. جہاں تک آگرہ کا نام تبدیل کیے جانے سے متعلق اب تک ہوئی کاروائیوں کی بات ہے, تو بھیم راؤ امبیڈکر یونیورسٹی کے شعبہ تاریخ کے پروفیسر سکم آنند کا کہنا ہے کہ اس سلسلے میں یونیورسٹی کو حکومت سے خط ملا ہے. اس خط کو دھیان میں رکھتے ہوئے اس سمت میں تحقیق کا کام شروع ہو گیا ہے. آگرہ کے نام کو لے کر پرانے دستاویزوں کو دیکھا جا رہا ہے تاکہ باریکی سے سچائی تک پہنچا جا سکے. کچھ مورخین کا یہ بھی کہنا ہے کہ مہابھارت کے وقت سے پہلے آگرہ کو اگرون یا اگربان کہا جاتا تھا. آگرہ کا تعلق رشی انگیرا سے بھی ہے, جو کہ 1000 قبل مسیح ہوئے تھے. دھیرے دھیرے انگیرا سے آگرہ ہوا تو ایسا پہلا شخص تھا جس نے تولمی نامی ایک ایسا پہلا شخص تھا جس نے اگرون کو پہلی بار آگرہ کہہ کر بلایا, اور پھر دھیرے دھیرے اگروان کو آگرہ ہی کہا جانے لگا. قیاس لگائے جا رہے ہیں کہ یوگی حکومت جلد ہی علی گڑھ, فیروز آباد, مظفر نگر, غازی پور, شاہجہاں پور, مراد آباد اور اعظم گڑھ کے نام بھی بدل سکتے ہیں. بہرحال ناظرین, یوگی کی حکومت میں کچھ بدلا ہو کہ نہ بدلا ہو, کرائم اور جرائم جتنے بھی آگے جا رہے ہیں, اس کے بعد یہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یوگی حکومت کی ترقیات صرف نام بدلنے میں ہوئی ہیں, اور جرائم کا جو گراف بڑھتا جا رہا ہے وہ مجھ سے زیادہ آپ لوگ واقف ہیں. آپ کھنگالیں اور رپورٹوں کو جمع کریں گے تو محسوس ہوگا کہ کس طرح عورتیں اور نابالغ بچیاں اور دیگر ساری چیزیں وہاں پہ جو ہے اس وقت تانہ شاہی کا عالم ہے, اور جرائم کا گراف بڑھتا ہی جا رہا ہے, اور ادھر حکومت ان تمام چیزوں پر سنجیدگی کو لینے کے بجائے شہروں کے اور گلیوں کے نام بدلتی جا رہی ہے. ناظرین, مجھے یہاں پر اجازت دے, پرائم ٹائم میں انشاءاللہ پھر آپ سے گفتگو ہوگی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.